إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں پر بے شمار نعمتیں نازل فرمائی ہیں. ان نعمتوں میں سے ایک بڑی اہم نعمت اولاد کی نعمت ہے. اولاد میں بیٹے ہوں یا بیٹیاں، دونوں اللہ تعالیٰ کی نعمت ہیں. اولاد والدین کے لیے ایک انسیت، محبت اور الفت کا ذریعہ ہوتی ہے. اولاد والدین کے جگر کا ٹکڑا ہوتی ہے. ہر ماں باپ کو اپنی اولاد سے والہانہ محبت ہوتی ہے، اور یہ فطری بات ہے. بچوں میں، اولاد میں بیٹیاں بھی اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہیں. بیٹیوں کو اپنے والدین سے جتنی الفت اور محبت ہوتی ہے، اور جتنا لگاؤ ہوتا ہے والدین سے، وہ نسبتاً لڑکوں میں کم ہوتا ہے. بیٹی کی اہمیت اور فضیلت پر کتاب و سنت میں بڑی ہدایات ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی جس انداز میں اس سلسلے میں تربیت فرمائی ہے، وہ بے مثال ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کی اہمیت کو اس انداز میں بیان فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے، فرمایا: من کن لہ ثلاث بنات یوبیہن ویرحمہن ویکفلہن وجبت لہ الجنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے تین بیٹیوں، جس کے پاس تین بیٹیاں ہوں، پھر وہ اچھی طرح ان کی پرورش کرتا ہے، ان کے ساتھ رحمت و محبت کا معاملہ کرتا ہے، اور بحسن و خوبی ان کی کفالت کرتا ہے، تو اس کے لیے جنت واجب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس بات کو بیان فرمایا، تو بعض صحابہ کرام نے عرض کیا: اللہ کے رسول، کسی کے یہاں دو بیٹیاں ہوں؟ تو فرمایا، اس کے لیے بھی یہی فضیلت ہے. ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من عال جاریتین حتی تبلغا جاء یوم القیامتی انا وہو وضم اصابعہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم کی روایت ہے، کہ جس کے پاس دو بیٹیاں ہیں اور وہ بالغ ہو جاتی ہیں، ان کی اچھی پرورش کرتا ہے، اچھی تربیت کرتا ہے، ادب سکھاتا ہے،
اور جب وہ بڑی ہو جائیں تو اچھی جگہ ان کا نکاح کر دیتا ہے. جا یوم القیامتی, قیامت کے دن وہ شخص آئے گا, انا وہوا, میں اور وہ اس طرح ہوں گے, دونوں ہاتھوں کی انگلیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح ایک دوسرے میں ڈال کر فرمایا اس طرح ہوں گے. تو یہ ان والدین کی اہمیت اور فضیلت کو بیان کیا گیا ہے جو والدین اپنی بچیوں کی پرورش پر خاص توجہ دیتے ہیں اور بچیوں کی پیدائش کو برا نہیں سمجھتے, بچیوں کی پیدائش کو برا نہیں سمجھتے ہیں بلکہ اللہ کی رحمت اور اس کی نعمت سمجھ کر ان کی پرورش کرتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور بھی احادیث اس سلسلے میں ہیں. اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ ہے, ایک مسکین عورت ان کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اس کے ساتھ دو بچیاں تھیں. اس نے آ کر سوال کیا, وہ بھوکی تھی وہ خاتون, اس کی بچیاں بھی بھوکی تھیں. اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر میں تلاش کیا تو تین کھجوریں گھر میں ملی. وہ تینوں کھجوریں اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خاتون کو دے دیں. اس خاتون نے ایک ایک کھجور ان دونوں بچیوں کو دی اور ایک اپنے لیے رکھی. دونوں بچیوں نے کھجور کھا لی. اب جیسے ہی وہ خاتون وہ ایک کھجور اپنے منہ میں رکھنا چاہتی تھی تو بچیوں نے پھر مانگ لیا, تو اس خاتون نے اس کھجور کے دو ٹکڑے کیے اور ایک ایک ٹکڑا ان دونوں بچیوں کو دے دیا. اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ مجھے اس کا یہ حسن سلوک اپنی بچیوں کے ساتھ بہت اچھا لگا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے تو فذکرت الذی صنعت لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال ان اللہ قد اوجب لها بها الجنہ او اعتقها بها من النار. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس خاتون کے لیے جس نے اپنی بچیوں کو اپنے پر ترجیح دی, خود بھوکی رہی اور بچیوں کو کھجور کھلا دی, فرمایا اس کے لیے جنت واجب ہو گئی ہے اور وہ جہنم سے آزاد ہو گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچیوں سے بڑی محبت فرماتے تھے, بہت محبت فرماتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی حضرت امامہ سلام اللہ علیہا حضرت زینب کی بیٹی تھی. صحیح بخاری میں ہے, نبی قتادہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی وهو حامل امامت بنت زینب بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی ابی العاص بن الربیع فاذا قام حملها واذا سجد وضعها. حضرت ابی قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے تو چھوٹی سی بچی جو زینب سلام اللہ علیہا کی بیٹی تھی, حضرت ابی العاص بن ربیع کی بیٹی تھی, وہ آ جاتی تھی. تو جب قیام کی حالت میں ہوتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچی کو گود میں اٹھا لیتے تھے. بچی کو گود میں لے کر, یا بعض روایتوں میں کندھے کا ذکر بھی ہے, کندھے پر بٹھا کر نماز پڑھتے تھے. جب رکوع سجود میں ہوتے تھے تو بچی کو زمین پر بٹھا دیتے تھے, پھر جب کھڑے ہوتے تھے تو پھر اسی طرح اٹھا لیتے تھے. یہ محبت تھی نواسی کے ساتھ. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچیوں سے بڑا پیار کرتے تھے اور اس ذریعے سے آپ نے تعلیم دی کہ بچیوں کی کتنی اہمیت ہے اور بچیاں والدین کے لیے کتنی بڑی نعمت ہیں. آج آپ دیکھیں حکومت وقت بھی باقاعدہ اس پر ایک مہم چلائے ہوئے ہے, بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ, یہ ایک نعرہ دیا ہے حکومت نے. ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1450 برس پہلے بیٹیوں کی اہمیت کو بیان کر دیا تھا, بیٹیوں کی تعلیم و تربیت پر توجہ دینے کی ترغیب اور تعلیم اور تاکید فرمائی تھی. تو اسلام میں روز اول ہی سے بیٹیوں کی اہمیت ہے, بیٹیوں کی تربیت کی طرف توجہ دلائی گئی ہے. اس لیے
ہم بحیثیت مسلمان ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بچیوں کی پیدائش کو برا نہ سمجھیں، بچیوں کی پیدائش پر اللہ کا شکر ادا کریں، پھر ان بچیوں کی اچھی تربیت کریں، ان سے دل کی گہرائی سے محبت رکھیں، بچوں کے درمیان ناانصافی نہ کریں، کھانے میں، پہننے میں، تعلیم میں، تمام چیزوں میں لڑکا اور لڑکی کے درمیان مساوات ہونی چاہیے۔ بعض گھرانوں میں لڑکیاں اگر ہیں، لڑکے بھی ہیں، تو ترجیح لڑکوں کو دی جاتی ہے، ماں دودھ پلاتی ہے لڑکوں کو اور بچیوں کو دودھ نہیں پلاتی کہ جلدی بڑی ہو جائے گی، اگر اس کو اچھی خوراک دیں گے یہ جلدی جوان ہو جائے گی، لڑکوں کو ماں جلدی جوان کرنا چاہتی ہے اور بیٹیوں کو سوکھا رکھنا چاہتی ہے۔ تو یہ ذہنیت اسلامی نہیں ہے، یہ غیر اسلامی ذہن ہے۔ اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے کہ ہم دونوں کے درمیان انصاف کریں اور جیسا لڑکے کو کھلائیں اسی طرح لڑکی کو کھلائیں، جس کوالٹی کا اس کو پہنائیں اسی طرح کا اس کو پہنائیں، اور اس جس طرح لڑکے کی تعلیم و تربیت پر توجہ ہے اسی طرح لڑکیوں کی تعلیم و تربیت پر بھی توجہ ہونی چاہیے۔ تو یہ اسلام کی تعلیم ہے ہم مسلمانوں کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچیوں سے بے حد پیار فرماتے تھے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، ان کے یہاں ایک بچی تھی، اس کا نام زینب تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس چھوٹی سی بچی کو کبھی کبھی کھلاتے تھے، پیار کرتے تھے، اور پیار میں اس کا نام کبھی کبھی زوینب لیتے تھے، یعنی جس طرح سے ہم اپنے بچوں کو نام کو چھوٹا کر کے اور پھر انہیں پکارتے ہیں، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیار میں، محبت میں زینب کو زوینب کہہ کر پکارتے تھے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ بچیوں سے بے حد پیار کرتے تھے۔ غزوہ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح دی، کامیابی عطا فرمائی، مکے کے بہت سے لوگ گرفتار ہو کر مدینہ لائے گئے، ان میں سے کچھ لوگوں کو فدیہ دے کر چھوڑا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد حضرت ابو العاص بن ربیع، وہ بھی بدر کے قیدیوں میں شامل تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صاحبزادی جو سب سے بڑی تھی، حضرت زینب رضی اللہ عنہا، وہ حضرت ابو العاص کے نکاح میں تھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی دعوت دی تو آپ کی ساری بچیوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، لیکن آپ کے داماد حضرت ابو العاص نے اسلام قبول نہیں کیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیتے رہے، بیٹی اسلام پر رہی اور وہ اسی حالت کفر میں رہے، یہاں تک کہ ہجرت کا واقعہ پیش آ گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ گئے۔ اس کے بعد مکے والوں نے حملہ کیا جو غزوہ بدر کی صورت میں پیش آیا، تو غزوہ بدر میں ابو العاص بن ربیع گرفتار ہو کر لائے گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فدیہ لے کر بہت سے قیدیوں کو چھوڑا۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فدیے کے لیے کچھ سامان بھجوایا، اس کا ذکر حدیثوں میں ہے، ابو داؤد میں روایت ہے، ام المؤمنین عائشة رضی اللہ عنہا قالت لما بعث اہل مکہ فی نداء اسرائهم بعثت زینب فی فداء ابی العاص بمال وبعثت فیہ بقلادۃ لہا کانت عند خدیجۃ ادخلتها بها علی ابی العاص قال فلما رآها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رق لها رقۃ شدیدہ وقال ان رأیتم ان تطلقوا لها اسیرها وتردوا علیہا الذی لها قالوا نعم وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخذ علیہ او وعدہ ان یتخلی سبیل زینب الیہ۔ اما عائشہ بیان کرتی ہیں کہ جب لوگ گرفتار کر کے مکے لائے گئے تو ان میں ابو العاص بن ربیع
زینب کے شوہر بھی تھے. زینب رضی اللہ عنہا نے کچھ مال اور ایک ہار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا. یہ وہ ہار تھا جو اماں خدیجہ نے ان کو شادی کے وقت میں دیا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا. فلما رآ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا. رق لہا رقتا شدیدہ, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر شدید رقت طاری ہو گئی. اس کے بعد آپ نے فرمایا, اپنے صحابہ سے مشورہ کیا کہ اگر تم لوگ اجازت دیتے ہو تو ابو العاص کو چھوڑ دیا جائے اور زینب نے جو سامان بھیجا ہے اس کو وہ واپس کر دیا جائے. صحابہ کرام نے عرض کیا, قالو نعم, ہاں اللہ کے رسول, ہم لوگ اس پر راضی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو العاص سے کہا, مکہ جانے کے بعد زینب کو مدینہ بھیج دو. انہوں نے وعدہ کر لیا اور اس بات کو قبول کر لیا. مکہ پہنچنے کے بعد ابو العاص بن ربیع نے حضرت زینب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیج دیا. پھر وہ مدینہ میں آپ کے پاس رہیں. پھر جب حضرت ابو العاص نے اسلام قبول کر لیا, پھر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے پاس بھیج دیا. تو یہ تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی بچیوں کے ساتھ حسن سلوک. ہمارے یہاں جو صورتحال ہے ہمارے معاشرے میں وہ بڑی مختلف ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی صاحبزادی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا, ان سے آپ کو بہت محبت تھی, بہت محبت تھی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ ابو جہل کی بیٹی کو رشتہ بھیجا. ابو جہل کی بیٹی کو جب رشتہ پہنچا اور اس کا علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر سے اعلان فرمایا, وَإِنِّي لَسْتُ أُحَرِّمَ حَلَالًا وَلَا أُحِلَّ حَرَامًا ولا احل حراما ولكن والله لا تجتمع بنت رسول الله وبنت عدو الله مكانا واحدا ابدا. فرمایا, میں کسی حرام کو حلال نہیں کرتا ہوں اور کسی حرام کو حلال نہیں کرتا ہوں. میں کسی حلال کو حرام نہیں کرتا ہوں اور کسی حرام کو حلال نہیں کرتا ہوں. جو رشتہ علی نے بھیجا ہے میں اس کو حرام نہیں کہتا ہوں, لیکن قسم ہے اللہ کی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے, ایک چھت کے نیچے اس میں ایک مکان میں اکٹھی نہیں ہو سکتی اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے دشمن کی بیٹی. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ فاطمہ تو بدعت منی فمن اغضبها اغضبنی. فاطمہ میرے دل کا, میرے جگر کا ٹکڑا ہے, جس نے اسے تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی. تو اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس رشتے کا ارادہ ترک فرما دیا, چھوڑ دیا اس رشتے کو. تو یہ تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. اما عائشہ بیان فرماتی ہے, عن الام المؤمنین عائشة رضی اللہ عنہا انہا قالت ما رأیت احدا کان اشبہ
سمتن ودلن وهدین برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ تو کرم اللہ وجہہا کانت اذا دخلت علیہ وقام علیہ فاخذ بیدہا فتقبلہا واجلسہا فی مجلسہ وکان اذا دخل علیہ قامت علیہ فاخذت بیدہ فتقبلتہ وجلستہ فی مجلسہا رواہ ابو داود. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے کسی کو نہیں دیکھا جس کا چال چلن اور طور طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہو فاطمہ کے علاوہ. فاطمہ کی چال, ان کی گفتگو کا انداز, ان کی عادات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھی. اور جب وہ گھر میں داخل ہوتی تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر ان کا استقبال کرتے تھے, ان کی طرف بڑھتے تھے, ان کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے تھے, ہاتھ کو بوسا دیتے تھے اور اپنی جگہ بٹھاتے تھے. بیٹی کا یہ احترام تھا, بیٹی کا یہ احترام تھا کہ جب وہ گھر میں آتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو لینے کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے, ان کے ہاتھ کا بوسا لیتے تھے اور جہاں آپ کے بیٹھنے کی جگہ تھی گھر میں خاص, اسی جگہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بٹھاتے تھے. اور یہی کیفیت ان کی تھی, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں تشریف لے جاتے تھے تو وہ بھی اسی طرح کھڑی ہوتی تھی, آپ کا استقبال کرتی تھیں, آپ کے ہاتھ کا بوسا لیتی تھیں اور آپ کو اپنی جگہ پر بٹھاتی تھیں. تو یہ ہیں آداب بیٹیوں کے ساتھ رہن سہن کے, یہ آداب ہیں. اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کی تعظیم و تکریم کی تعلیم اپنی امت کو دی ہے. تو آج ہمارے یہاں صورتحال کیا ہے, ہم اچھی طرح جانتے ہیں اور اچھی طرح سارے معاملات کو سمجھتے ہیں. تو میرے بھائیوں, اسلام نے بیٹیوں کی بڑی اہمیت بیان کی ہے. آج یہ تعلیمات, یہ نصیحتیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ آج لوگوں کے سامنے نہیں ہے. لوگوں کو یہ باتیں معلوم بھی نہیں ہوتی, اکثر لوگوں کو نہیں معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی زندگی کس طرح کی تھی, کس طرح اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ, بچیوں کے ساتھ آپ اس نے سلوک فرماتے تھے اور کس طرح ان کا خیال رکھتے تھے, کس انداز میں ان کی تعظیم و تکریم فرماتے تھے. یہ تعلیمات اور نبی علیہ السلام کا یہ اسوہ آج بہت سے مسلمانوں کی نظروں سے غائب ہے. تو اس لیے میرے بھائیوں, ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے اس پہلو کو بھی غور کرنا چاہیے, اس پر بھی توجہ دینی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے میں جا رہے تھے, آپ کی بیٹی رقیہ بیمار تھی, شدید بیمار تھی, حضرت عثمان کی زوجیت میں تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان کو ساتھ لے کر نہیں گئے بلکہ ان سے کہا کہ تم رقیہ کی تیمارداری کے لیے, دیکھ بھال کے لیے گھر پر رکو, انہیں چھوڑ کر گئے. تو یہ خیال اور اس انداز کا حسن سلوک تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا. آج ہمارے یہاں جو بے رغبتی ہے اور بچیوں کے سلسلے میں جو نظریات ہیں وہ ہم سب اچھی طرح واقف ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کے حقوق بیان کیے, خطبہ حجت الوداع کو پڑھ لیجئے, آخری حج ہے, بہت سی اہم نصیحتیں امت کو فرمائیں. ان میں بھی فرمایا وَاسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا, میں تم کو خواتین کے ساتھ, عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی فضیلت بیان فرمائی, خواتین کی, وہ خواتین جو نیک ہیں, صالح ہیں, دیندار ہیں, متقی ہیں. فرمایا الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة, یہ دنیا ساری کی ساری ایک قیمتی شے ہے, قیمتی چیز ہے, اور اس دنیا کی سب سے قیمتی چیز نیک عورت ہے, نیک خاتون ہے. خواتین نیک کیسے بنیں گی؟ نیک اسی طرح بنیں گی کہ ہم بچپن ہی سے ان کی تربیت کا انتظام کریں, اہتمام کریں. بچی چھوٹی سی ہے, ہم اسے ساتر لباس پہنائیں, ایسا لباس جو اس کے پورے بدن کو ڈھک دے.
بچی کو برہنا نہ گھمائیں، بچی کے سطر کو ڈھک کر رکھیں، بچپن ہی سے اسے اس کا شعور، اس کے اندر یہ شعور پیدا کریں، پردے کی اہمیت کو اس کے دل میں بٹھائیں۔ آج بہت سے پڑھے لکھے مسلم گھرانوں کی بیٹیاں بے پردہ گھوم رہی ہیں اور وہ کھل کر یہ بات بولتی ہیں کہ ہماری مرضی ہے، ہم پردہ کریں نہ کریں، ہمیں زندگی گزارنے کا آزادانہ طریقہ ہے، ہمارا ہم آزاد ہیں اپنی رائے میں، آپ کون ہوتے ہیں ہم پر یہ لاگو کرنے والے؟ تو ایسی باتیں مسلمان نہیں کرتے، اس طرح کی گفتگو مسلمان نہیں کرتے۔ مسلمان تو اللہ کے دین کا پابند ہے، شریعت کا پابند ہے، دین کے اوپر اسے چلنا ہے، دین کے مطابق زندگی گزارنی ہے۔ ہم آزاد نہیں ہیں، ہمارے دین نے ہمیں آزادی دی ہے، دین کے اندر رہ کر ہم آزاد ہیں، اور دین نے ہمارا گلا نہیں گھونٹا، دین نے عورتوں کا گلا نہیں گھونٹا ہے، خواتین کا گلا نہیں گھونٹا، بلکہ دین نے ان کی عزت کی، عصمت کی حفاظت کی ہے، ان کے رتبے کو بڑھایا ہے، ان کے حقوق بیان کیے ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کی ہے، اور بچپن ہی سے، پیدائش کے بعد ہی سے بچیوں کی اہمیت کو اور ان کی پرورش پر اجر و ثواب کا اعلان کیا، جنت کے واجب ہونے کا اعلان کیا، تو اس سے بڑی اہمیت کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے میرے بھائیوں، بچیوں کی پیدائش کو برا نہ سمجھیں، بچیاں اللہ نے دی ہیں تو ان کی اچھی تربیت کریں، انہیں دیندار بنائیں، ان کے اندر دین کا جذبہ پیدا کریں، پردے کی اہمیت ان کے اندر ہو، دین ان کو سکھائیں، توحید کا عقیدہ ان کو سکھائیں، توہمات سے ان کو بچائیں، شرک و بدعات کا شعور ان کے اندر پیدا کریں، اور وہ ایک اچھی مومنہ، متقیہ، صالحہ خاتون بنیں، تو وہ یقیناً ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو، اور نسلیں سدھریں گی، نسلیں سدھریں گی۔ کیوں؟ کہ وہ بچی جب کسی کے یہاں جائے گی اور اللہ اسے اولاد سے نوازے گا، تو اس کی گود اس کی اولاد کا سب سے پہلا مکتب ہوتا ہے، سب سے پہلا مدرسہ مکتب ماں کی گود ہے۔ ماں دیندار ہے، موحدہ ہے، سنت کی پیروی کرنے والی ہے، دین کو سمجھتی ہے، تو پھر وہ اپنے بچے کی تربیت اسی انداز میں کرے۔ اسی لیے آج جو صورتحال ہے کہ صاحب اولاد ایسی ہے، بیٹا ایسا ہے، بیٹیاں ایسی ہیں، فلاں ایسا ہے، تو اس کی وجہ پر کبھی ہم نے غور کیا کہ ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم تربیت نہیں کرتے، ہم گھر میں اس ماحول کو پیدا نہیں کرتے جو ماحول ہمارے گھر کا ہونا چاہیے۔ ہمارے گھر کی خواتین اس پر توجہ نہیں دیتی، انہیں تو پیسہ چاہیے اور فیشن چاہیے۔ آج دنیا میں جو ہو رہا ہے وہ ان کی آنکھوں میں ہے، فلاں کیسا کپڑا پہن رہی ہے، بس اسی طرح کا مجھ کو بھی چاہیے۔ اب وہ کپڑا پہننے کے بعد چاہے وہ سطر اس کا کھلے یا ڈھکے، پردے میں رہے یا نہ رہے، اسے تو اس طرح کا چاہیے۔ تو آج یہ ذہن پروان چڑھ رہا ہے، اس انداز کی ہمارے گھروں میں صورتحال پیدا ہو رہی ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس پر کنٹرول کریں، اور یہ ذمہ داری مردوں کی ہے، مرد گھر کے قوام ہیں، گھر کے نگراں ہیں، داروغہ ہیں، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے گھر میں اچھے اخلاق اور اچھے انداز میں گھر کی تربیت کریں، اور گھر کے بچوں، خاص طور پر بیٹیوں پر توجہ دیں، بیٹوں پر بھی توجہ دیں، ایسا نہیں ہے کہ بیٹوں کی طرف سے لاپرواہ ہو جائے۔ تو اس طریقے سے اگر ہم اپنے گھر کی تشکیل کریں گے اور اچھی تربیت کا انتظام کریں گے، تو یقیناً اولاد اچھی ہوگی، جوانی میں بھی ماں باپ کا احترام کرے گی، والدین کا ادب کرے گی، ان کے حقوق ادا کرے گی، اور ان کی عزت و تکریم کرے گی۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، ہم ان باتوں پر توجہ دیں، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنے دین کو سمجھنے اور اس کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ ھو